بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہنم سے 70 سال کی مسافت کے برابر کون خوش نصیب دور ہو جاتا ہے؟ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو اللہ کی راہ میں ایک دن روزہ رکھے تو اللہ تعالی اس کی وجہ سے دوزخ کو اس سے 70 سال کی مسافت کے برابر دور فرما دیں گے. ابن ماجہ کی حدیث ہے. سو ویورز، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم رمضان المبارک میں روزے رکھا کریں. سو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس طرح کے اسلامک ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.